وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا، أولئك لهم عذاب مهين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن أعظم النكاح بركة أيسره مؤونة. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. خراسان کے اندر ایک بہت اپنے زمانے کا نواب، بڑی زمین و جائیداد کا اور باغات کا مالک رہتا تھا، لیکن دیندار تھا، متقی تھا، پرہیزگار تھا، اللہ کا ڈر، اللہ کا خوف اس کے دل میں تھا. اللہ نے جو اس کو بیوی عطا فرمائی تھی، وہ بھی اپنے وقت کی متقیہ، پارسا، خدا ترس اور اللہ سے ڈرنے والی عبادت اللہ دی تھی. اللہ نے ان کو ایک لڑکی عنایت فرمائی. انہوں نے دینی ماحول میں اس کی تربیت اور پرورش کی، اور دینی تعلیمات کے زیور سے اس کو آراستہ کیا. جب وہ جوان ہو گئی تو بڑے بڑے نوابوں کے، بڑے بڑے شہزادوں کے اس کے لیے پیغام نکاح آئے، لیکن انہوں نے کوئی فیصلہ نہیں لیا. اسی طرح وقت گزرتا رہا. اللہ نے اس لڑکی کو خوبصورتی اور حسن و جمال بھی عطا فرمایا، دنیاوی مال و دولت بھی عطا فرمائی، عزت عطا فرمائی، دینداری اور اللہ کا ڈر بھی اس کے دل میں. تو ہر ایک نواب ہو یا شہزادہ اس لڑکی سے نکاح کا طلبگار تھا. پیغام نکاح آتے رہے، لیکن انہوں نے کسی کے بھی پیغام نکاح کو منظور نہیں کیا، غور و فکر کرتے رہے. اسی درمیان وہ ایک مرتبہ اپنے باغ میں گئے، لڑکی کے باپ یعنی وہ امیر اور مالدار شخص. اس باغ کی دیکھ بھال ایک ان کا غلام کرتا تھا جس کا نام تھا مبارک. وہاں گئے اور اپنے غلام سے، مبارک سے کہا کہ ہمارے باغ کا کوئی انار کا پھل لے کر آؤ. وہ ایک پھل توڑ کر لایا اور جب اس کو کھایا تو وہ میٹھا نہیں بلکہ ترش تھا، کھٹا تھا. کہا دوسرا لے کر آؤ. وہ دوسرا لے کر آیا تو وہ بھی ترش تھا، شیری اور میٹھا نہیں تھا. پھر کہا اچھا سا پھل لے کر آؤ جس کے اندر مٹھاس ہو، شیرینی ہو. وہ تیسری مرتبہ پھل لے کر آیا تیسرے درخت کا، تو وہ بھی ترش اور کھٹا تھا. یہ نواب اور یہ امیر اپنے غلام پر برہم اور ناراض ہوا اور کہنے لگا کہ ایک زمانہ گزر گیا ہمارے باغ کی دیکھ بھال کرتے ہوئے، آج تک تمہیں یہی پتا نہیں کہ کس درخت کے کا پھل میٹھا ہے اور کس کا کھٹا ہے. تو وہ مبارک اس کا غلام بڑی ہی نیاز مندی اور عاجزانہ انداز میں کہنے لگا کہ میرے آقا، آپ نے مجھے یہاں باغ کی دیکھ بھال کے لیے رکھا ہے اور کبھی آپ نے صراحتاً مجھے کھانے کی اجازت نہیں دی، اس لیے لمبا زمانہ گزرنے کے بعد بھی میں دیکھ بھال تو کرتا ہوں، لیکن میں نے کبھی کسی درخت کے پھل کو کھا کر اس کا مزہ نہیں چکھا ہے. جب یہ غلام مبارک نے بات کہی تو اس نواب اور امیر کے دل پر اس کا بڑا اثر ہوا کہ ایک زمانہ بیت گیا، جو اس کو کھانے کے لیے دیا جاتا ہے وہی کھاتا ہے،
کبھی کسی درخت کے پھل کو اس نے کھا کر نہیں دیکھا، کتنا اللہ کا ڈر اس کے دل میں ہے، کتنا متقی اور پرہیزگار۔ وہ واپس اپنے گھر آیا، محل میں آیا اور اپنی ملکہ سے، اپنی بیوی سے کہا کہ میں نے تو آج عجیب ماجرا دیکھا ہے، اپنا غلام مبارک کتنا متقی اور پرہیزگار کہ آج تک اس نے ہمارے باغ کے کسی پھل کو کھا کر نہیں دیکھا۔ پھر کہنے لگا ہماری لڑکی جوان ہو گئی، بڑے بڑے نوابوں اور شہزادوں کے پیغام نکاح آ رہے ہیں، ہمیں ضرورت ہے اس بات کی کہ کسی دیندار سے اس کا نکاح کر دیا جائے۔ تو بی بی بھی دیندار تھی، کہنے لگی کہ اس سے بڑا دیندار ہمیں کون ملے گا، اپنے غلام کو مبارک کو آزاد کیا اور اپنی بیٹی کو اس کے نکاح میں دے دیا، کس قدر دینداری ہوگی اس نواب اور اس کی بیوی میں کہ اللہ نے ہر طرح کی اس کو شہرت، عزت، ہر طرح کا مال و دولت عطا فرمایا، بڑے بڑے نوابوں شہزادوں کے اس کی بیٹی کے لیے پیغام نکاح آئے، لیکن اس نے اس بات کو گوارا نہ کیا کہ میری بیٹی کسی محل کی زینت بنے، اس نے دینداری کو اختیار کیا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا پاک ارشاد ہے، تنکح المرأۃ لأربع، عورت سے چار چیزوں کی وجہ سے، چار اسباب کی وجہ سے نکاح کیا جاتا ہے، لمالها ولجمالها ولحسبها ولدینها فاصبر بذات الدین تربت یداک، کہ کبھی اس کے مال و دولت کو دیکھا جاتا ہے، کبھی حسن و جمال کو دیکھا جاتا ہے، کبھی خاندانی شرافت اور حسب نسب کو دیکھا جاتا ہے، اور کبھی دینداری کی وجہ سے نکاح کیا جاتا ہے۔ آپ نے فرمایا فاصبر بذات الدین، دیندار عورت کو اختیار کرو، دینداری کو اختیار کرو، اسی میں تمہاری کامیابی ہے۔ تربت یداک، آپ نے ابھارا ہے، ترغیب دلائی ہے کہ اگر تم دینداری کو اختیار نہ کرو گے تو کہیں ایسا نہ ہو کہ دنیا میں ذلت اور پستی تمہارا مقدر بن جائے، تم ذلیل اور رسوا ہو جاؤ۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اذا خطب احدکم من ترضون دینا هو خلقه فزوجوا، جب تمہارے لڑکے یا لڑکی کو کوئی ایسا پیغام نکاح دے جس کے تم اخلاق کو، جس کی دینداری کو پسند کرتے ہو، تو اس کے اچھے اخلاق کی وجہ سے، اس کی دینداری کی وجہ سے فوراً نکاح کر دو۔ اس نواب اور امیر نے اور اس کی بیوی نے دینداری کو دیکھا، نوابوں کی جائیداد کو نہیں دیکھا، زمینوں کو نہیں دیکھا، ان کی جھوٹی دنیاوی شہرت کو نہیں دیکھا، مال و دولت کو انہوں نے ٹھوکر مار دی اور اپنے ایک دیندار غلام کو آزاد کر کے خوبصورت اللہ کی نیک بندی متقیہ پرہیزگار کو اپنے غلام کے نکاح میں دے دیا۔ زندگی گزارتے رہے، اللہ نے ان کو ایک لڑکا عنایت فرمایا۔ آپ جانتے ہیں وہ لڑکا بڑا ہو کر کیسا نونہار بنا، اپنے نانا نانی اور والدین کا نام روشن کرنے والا اور ان کے لیے صدقہ جاریہ، یہ عظیم المرتبہ شخصیت ہے جن کا نام بخاری شریف کے اندر آتا ہے، جن کا نام حدیث کی کتابوں میں، سنت میں آتا ہے، فقہ میں آتا ہے، مسائل میں آتا ہے۔ اللہ نے ان کو اپنے وقت کا محدث بنایا، اپنے وقت کا فقیہ بنایا، اپنے وقت کا مجاہد بنایا، اپنے وقت کا خدا ترس بنایا۔ ایک ایک وقت میں ان کے حلقہ درس میں 40,000 علماء کرام حاضر رہتے تھے، اور جب حدیث پڑھاتے تھے تو 40,000 کا مجمع ان سے حدیثوں کا علم حاصل کرتا تھا۔ جانتے ہیں وہ شخصیت کون ہے؟ بغداد کے اندر داخل ہوتے ہیں، خلیفہ ہارون الرشید اپنے محل میں اپنی بیگم کے ساتھ بیٹھا ہوا ہے، ایک بہت زور کا ہنگامہ ہوا، شور برپا ہوا، اس نے اپنے کارندوں کو بھیجا کہ ذرا دیکھ جا کر تو دیکھو کسی دشمن نے تو یلغار نہیں کر دی اور حملہ نہیں کر دیا۔ کارندے نے آ کر بتایا کہ ایک عظیم المرتبت اپنے وقت کا محدث اور فقی داخل ہوا اور اس کو چھینک آئی، اس نے چھینک پر الحمدللہ کہا، تمام لوگوں نے اس کی چھینک کا جواب یرحمک اللہ کہہ کر دیا ہے، اس شور کی آواز ہے۔ خلیفہ ہارون الرشید کہنے لگا ہم تو دنیا کے بادشاہ ہیں،
جسموں پر ہماری حکومت ہے، حکومت اس کو کہتے ہیں جو دلوں پر بھی حکومت کرتا ہے۔ یہ دینداری کو اختیار کرنے کی وجہ سے، سادگی کے ساتھ نکاح کرنے کی وجہ سے اللہ نے ایک ایسی بہترین نیک صالح دنیا اور آخرت میں نام روشن کرنے والی اولاد عطا فرمائی، جس کو تاریخ آج عبداللہ ابن المبارک رحمت اللہ علیہ کے نام سے جانتی ہے۔ عبداللہ ابن المبارک، عبداللہ نام اور مبارک اسی غلام کا نام ہے جس کو آزاد کر کے نواب نے اپنی بیٹی کو اس کے نکاح میں دے دیا تھا۔ نکاح اگر واقعی دینداری کو مد نظر رکھے نکاح میں، لڑکا یا لڑکی اس کی دینداری کو اختیار کریں، دونوں خاندان والے دیندار ہوں اور دینداری کے ساتھ اس نکاح کو انجام دیں، شریعت کی پابندیوں کا لحاظ رکھتے ہوئے، دیکھیے پھر اس نکاح کے اندر اللہ کیسی خیر و برکت عطا فرمائے گا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تمہیں نکاح جیسی چیز محبت پیدا کرنے والی دنیا میں کوئی نظر نہیں آئے۔ اس نکاح کی وجہ سے جہاں میاں بیوی میں محبت ہوتی ہے، دو خاندانوں میں محبت ہوتی ہے، اور ایسی مثالی محبت کہ اس کے علاوہ ذرا مثال پیش کر کے تو دکھا دو کہ نکاح کی طرح کسی اور عمل سے اور کسی کام سے محبت پیدا ہوتی ہو۔ جو اجنبی تھے، نکاح کی وجہ سے ایک دوسرے کے اوپر اپنی جان کو، اپنی مال کو، سب کچھ قربان کرنے کے لیے تیار رہتے، دو خاندانوں میں محبت ہو جاتی ہے۔ اگر ہم شریعت کا خیال رکھیں، دینداری کا خیال رکھیں اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو اپنائیں، نکاح میں صحابہ اکرام کے اسوے کو اپنائیں، تو پھر دیکھیے کہ نکاح کے اندر اللہ کیسی خیر و برکت عطا فرمائے گا۔ میاں بیوی میں محبتیں ہوں گی، خاندانوں کے اندر محبتیں ہوں گی، اولاد مطیع فرما بردار ہوگی، وہ اللہ کی فرما بردار ہوگی، والدین کی فرما بردار ہوگی، آنکھوں کا نور بنے گی، دل کا سرور بنے گی، دنیا اور آخرت میں نام روشن کرنے والی بنے گی۔ ماں باپ اپنا خم ٹھوک کر اور سینہ ٹھوک کر کہہ سکتے ہیں کہ اگر دینداری کی وجہ سے نکاح کیا ہے اور شریعت کا خیال رکھتا ہے، اس اولاد پر فخر کر کے کہیں گے کہ دیکھو یہ میری اولاد ہے۔ آج ہم نے شریعت کو ٹھکرایا، اللہ کے احکام کو پامال کیا، سنتوں کو روندا ہے، منمانی زندگی گزاری اور منمانی طریقے سے نکاح کو انجام دیا، شیطانی روش پر اور طریقے پر چلے، پھر جب اولاد پیدا ہوتی ہے، بڑی ہوتی ہے، تو ماں باپ رونا روتے ہیں، خون کے آنسو روتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ایسی اولاد کے ہونے سے تو نہ ہونا بہتر تھا۔ لیکن کبھی غور کیا ہے کہ یہ آج اولاد اس مقام پر کھڑی ہے، یہ نتیجہ ہے ہماری اس بدعملی کا جو ہم نے نکاح کے وقت انجام دی تھی۔ نکاح خطبہ نکاح میں تین آیتیں پڑھی جاتی ہیں اور تینوں میں اتقوا اللہ کا حکم ہے، نکاح کا تذکرہ نہیں ہے، اللہ سے ڈرو، اللہ سے ڈرو۔ اس لیے ان آیتوں کا انتخاب فرمایا کہ دیکھو نکاح کے پہلے بھی اللہ کا تقوی اور اللہ کا ڈر پیش نظر رہے، عین نکاح کے وقت بھی اللہ کا ڈر اور اللہ کا تقوی تمہارے دلوں میں رہے، نکاح کے بعد بھی تقوی مد نظر اور اللہ کا خوف پیش نظر رہے، ہر مقام پر اللہ کا ڈر، اللہ کا خوف اور شریعت کا پاس و لحاظ رہے۔ اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی تین آیتوں کا انتخاب فرمایا جس میں تقوی کا حکم دیا گیا۔ آج ہمارا معاشرہ اس مقام پر آ گیا ہے کہ دنیاوی جھوٹی شان و شوکت کے اظہار کے لیے، مال و دولت کے اظہار کے لیے بے دریغ پیسہ خرچ کیا جاتا ہے، گانا بجانا ہے، ڈھولک سارنگی ہے، ناچنا ہے، ساز و سنگیت ہے، ڈھول تماشا ہے، مٹکتے ہوئے پھولے ہیں، تھرکتے ہوئے قدم ہیں، بے حیائی ہے، مورتوں اور مردوں کا مخلوط اجتماع ہے، اللہ کی نعمت کی ناقدری اس طرح کہ اسٹینڈنگ میں کھانا دیا جا رہا ہے، آدھے سے زیادہ کھانا کچرے میں پھینک دیا جاتا ہے، اس طرح اللہ کی نعمتوں کی ناقدری کی جاتی ہے، کیسے نکاح کے اندر خیر و برکت آئے گی؟ اگر واقعی شریعت کے اندر اس کا ذرہ برابر بھی اس کی گنجائش ہوتی، تو پھر حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کو اللہ نے بے پناہ دولت عطا فرمائی تھی، ایکسپورٹ امپورٹ کا ان کا کاروبار تھا، حجاز میں،
عراق میں، ملک شام میں، یمن میں، جگہ جگہ ان کی تجارتی کوڑیاں تھیں، مال آتا تھا، سپلائی ہوتا تھا، اللہ نے اتنا مالدار بنایا تھا کہ غنی، جس کے معنی مالدار کے آتے ہیں، ان کے نام کا لقب بن گیا، ان کے نام کا جز بن گیا، جب بولتے ہیں تو عثمان غنی بولتے ہیں، اللہ نے اتنا مال و دولت ان کو عطا فرمایا۔ لیکن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دو بیٹیاں آگے پیچھے آپ کے نکاح میں آئی ہیں، سادگی کے ساتھ نکاح کیا گیا ہے۔ اگر حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ اپنی دولت کا اظہار کرتے اور ذرا سا اشارہ کرتے تو ریگستان کے اونٹ مدینہ منورہ کے اندر ہوتے، عجم کے گھوڑے مدینہ منورہ کے اندر ہوتے، پورا مدینہ منورہ کو دلہن کی طرح سجا دیا جاتا، گھوڑوں کی ہن ہناٹ کی آوازیں ہوتی، اونٹوں کی بل بلانے کی آوازیں ہوتی، ہاتھیوں کی چنگاروں کی آوازیں ہوتی، ڈھول تماشا ہوتا، تبلا اور سارنگی ہوتا۔ لیکن حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ نے آقا دو جہاں حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو اپنایا اور سادگی کے ساتھ نکاح کیا۔ اس سے بڑھ کر سرور کونین، تاجدار عرب و عجم، حبیب رب کائنات حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جن کی وجہ سے اس کائنات کو وجود بخشا گیا ہے، زمین و آسمان تاثر سے لے کر عرش معلی تک، تمام کا تمام میرے آقا کے وجود کا صدقہ ہے اور آپ کا طفیل ہے۔ اگر آپ اشارہ کر دیتے تو اپنی لڑکیوں کے نکاح میں، اگر آپ اشارہ کرتے آسمان سے فرشتے نازل ہوتے، اگر آپ حکم فرما دیتے جنت کے دسترخوان آتے، اگر آپ اللہ کی بارگاہ میں عرض کر دیتے جنت کے میوے، جنت کی نعمتیں، جنت کے دسترخوان اور جنت کی طرح باغ و بہار اس مدینہ منورہ کے اندر اتار دی جاتی اور مدینہ منورہ کو دلہن بنا دیا جاتا۔ لیکن قربان جائیے میرے آقا کی سادگی پر اور امت کے لیے شفقت اور محبت پر کہ آپ نے اپنی لخت جگر حضرت فاطمہ کو کس سادگی کے ساتھ نکاح کر کے حضرت ام ایمن کے ساتھ ایک چادر اڑا کر حضرت علی کے گھر رخصت کر دیا، اور ضرورت کا سامان، جو ضروری سامان تھا، وہ بھی بغیر دکھائے، بغیر نمائش کیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان کے گھر بھیج دیتے۔ صحابہ کرام کی زندگی کا جائزہ لیجئے، صحابہ کرام کے نکاح کے واقعات پھیلے پڑے ہیں، اور یہ نکاح ایک عبادت ہے۔ مسجد کے اندر ابھی بھی ایک ٹون بجی، مسجد کے اندر کوئی اللہ کا بندہ نمازی آتا ہے اور موبائل کو سائلنٹ یا آف کرنا بھول جاتا ہے، سادی ٹون ہوتی ہے، لوگ نمازوں میں مشغول ہوتے ہیں، لیکن پھر بھی اگر کسی کا فون آیا اور ٹون بجی تو نماز سے فراغت کے بعد تمام غضبناک نگاہوں سے دیکھتے ہیں، گھور گھور کے دیکھتے ہیں، تانے دیتے ہیں، اللہ کا بندہ بھول گیا۔ لیکن خیال بھی رکھنا چاہیے، دانشتہ طور پر جان بوجھ کر کبھی موبائل کو آن نہ رکھے، لیکن اگر بھول گیا تو پیار سے کہہ دے۔ ایک صحابی نے مسجد نبوی میں پیشاب کر دیا، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ اس کے اوپر برس پڑے، آپ نے کہا تنگی مت کرو اور پیار سے اس کو سمجھایا، دلوں میں محبت ہو، نفرت نہ ہو۔ بہرحال تو کیسی ناراضگی کے ساتھ اور غصے کی نگاہوں سے گھورتے ہیں، اور اگر گانے کی ٹون ہو تو پھر تو پوری مسجد ایک بولے گا، دو بولے گا، پوری مسجد کے اندر شور شرابے کی آواز آئی۔ یہ نکاح عبادت ہے، اور آپ نے فرمایا ان نکاح شطر الایمان، ان نکاح نصف الایمان، کہیں فرمایا اذا تزوج العبد فقد استکمل نصف الدین فلیتق اللہ فی النصف الباقی، یہ نکاح آدھا ایمان ہے۔ جب نکاح کر لیتا ہے تو اس کا آدھا ایمان محفوظ ہو جاتا ہے، کتنی اہم عبادت ہے۔ اور دو عبادتیں آخرت میں جائیں گی جنتوں میں، ایک ایمان کی عبادت، ایک نکاح کی عبادت۔ یہ ایسی عبادت ہے جو جنتوں میں انجام دی گئی ہے، حضرت آدم کا حضرت حوا سے نکاح جنت کے اندر ہوا ہے، تو یہ عبادت ہے یہ نکاح۔ اس لیے آپ نے فرمایا کہ اجعلوہ فی المساجد، اس نکاح کو مسجد میں منعقد کرو، یعنی عبادت کی جگہ سے عبادت کا تعلق قائم کیا ہے اور آپ نے جوڑا ہے۔ یہ نکاح عبادت ہے تو عبادت کے مقام پر انجام دو۔ جب اتنی اہم عبادت ہے، قرآن عبادت ہے، نماز عبادت ہے، قرآن کی تلاوت عبادت ہے، جب مسجد کے اندر ٹون بجتی ہے تو
تو کتنا غصہ آتا ہے. قرآن پڑھنا عبادت ہے، کیا حمام میں اور بیت الخلاء اور ٹوائلٹ میں کوئی قرآن پڑھنے کو پسند کرے گا؟ کسی کی ایمانی حمیت اس کو گوارا کر لے گی؟ ہرگز نہیں. مختصر یہ کہ جب نکاح کیسی عبادت ہے تو اس کے اندر گانا اور بجانا، اس کے اندر طبلہ اور سارنگی، اس کے اندر ڈھول تماشا، اس کے اندر ناچنا اور گانا، اس کے اندر بے حیائی اور بے حجابی، اور اس کے اندر اسٹینڈنگ میں کھانا، اور اس کے اندر مردوں اور عورتوں کا مخلوط اجتماع، اور خاص طور سے آلات بجانا جس کو اللہ کے رسول مٹانے کے لیے آئے، جس کو لاہو الحدیث کہا گیا، جو شیطانی باجے ہیں، جو شیطانی آلے ہیں، جو نمازوں سے روکنے والے ہیں، اللہ کی عبادت سے روکنے والے ہیں، ان کو ہم اس عبادت کے اندر انجام دیتے ہیں اور اس کو اختیار کرتے ہیں. کتنے بڑے گناہ کا ارتکاب کرتے ہیں، کیسے ہمارے نکاحوں کے اندر برکت آئے گی؟ اللہ تبارک و تعالی عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد